मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं ज़ुबैर हाशमी फरमान ए इलाही में आप सभी नाज़रीन का खैर मक़दम करता हूँ। नाज़रीन, कल हमने सूरह माइदा की इब्तिदाई 6 आयतों की तिलावत और उसका तर्जमा सुना। आज हम अपने इस एपिसोड में सूरह माइदा की आयत नंबर 7 से 16 तक तिलावत और उसका तर्जमा सुनने का शरफ हासिल करेंगे। आज की तिलावत की जाने वाली आयतों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कई अहकामात को नाजिल फरमाया है। आयत नंबर 7 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बंदे को अपनी जानिब से दी हुई नेमत के बारे में यह हुक्म नाजिल फरमाया है और ये बतलाया है कि अगर तुम अल्लाह की जानिब से दी हुई नेमतों को शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने कलाम पाक में दूसरे मकाम पर यह इरशाद फरमाता है कि व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, यानी अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो, गिनना चाहो तो उसे गिन नहीं सकते, उसको शुमार नहीं किया जा सकता। यानी बेहिसाब नेमतें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बंदे को अता फरमाता है। इसी तरीके से अब बंदे के लिए ज़रूरी है कि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जानिब से हर भलाई को नेमत जाने और इसकी कदर करते हुए अल्लाह का शुक्र बजा लाते रहे। और ये जो ज़िंदगी के लम्हात हम बीता रहे हैं, गुजार रहे हैं, इसको भी भलाई और नेमत समझना चाहिए और ये हकीकत में नेमत ही है और इस पर अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए। और हमारी हर सांस जो आने वाली है उस पर भी अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए और उस वक्त ये गौर करना चाहिए कि अगर ये सांस हमारी रुक जाएगी तो इसके साथ ही हमारी ज़िंदगी भी ख़त्म हो जाएगी। इसलिए हम हमेशा अल्लाह का शुक्र बजा लाते रहें। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये इरशाद फरमाता है कि अगर तुम मेरी नेमत पर शुक्र बजा लाओगे तो यकीनन इससे मैं तुमसे खुश हो जाऊंगा और जो नेमतें मैंने तुमको अता किया उसमें और इजाफा ही करता जाऊंगा। इसी तरीके से दूसरी जगह पर अल्लाह ने यह इरशाद फरमाया है लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, यानी अगर तुम मेरा शुक्र बजा लाओगे तो उतना ही ज्यादा मैं तुम्हारी नेमतों में इजाफा करूंगा और बढ़ाता जाऊंगा। तो आइए नाजरीन, और मालूमात हासिल करने के लिए चलते हैं सूरह माइदा की तिलावत और उसके तर्जमे की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम व मीसाक़हु अल्लज़ी वासक़कुम बिही इज़ क़ुल्तुम समिअना व अतअना वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम व मीसाक़हु अल्लज़ी वासक़कुम बिही इज़ क़ुल्तुम समिअना व अतअना वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। अल्लाह ने तुमको जो नेमत अता की है उसका ख्याल रखो और उस पुख्ता अहद व पैमान को न भूलो जो उसने तुमसे लिया है, यानी तुम्हारा ये कौल कि हमने सुना और अताअत कबूल की। अल्लाह से डरो, अल्लाह दिलों के राज तक जानता है। قوامين لله
شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا عدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ کی خاطر راستی پر قائم رہنے والے اور انصاف کی گواہی دینے والے بنو. کسی گروہ کی دشمنی تم کو اتنا مشتعل نہ کر دے کہ انصاف سے پھر جاؤ. عدل کرو، یہ خدا ترسی سے زیادہ مناسبت رکھتا ہے. اللہ سے ڈر کر کام کرتے رہو، جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے پوری طرح باخبر ہے. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. جو لوگ ایمان لائیں اور نیک عمل کریں، اللہ نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ ان کی خطاؤں سے درگزر کیا جائے گا اور انہیں بڑا اجر ملے گا. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. رہے وہ لوگ جو کفر کریں اور اللہ کی آیات کو جھٹلائیں تو وہ دوزخ میں جانے والے ہیں. سورہ مائدہ کی تلاوت اور اس کا ترجمہ جاری رہے گا. ہم یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ. آپ سبھی کا ایک بار پھر خیر مقدم ہے. ناظرین، آج کی تلاوت کی جانے والی ایک آیت جس کا نمبر 11 ہے، اس میں یہ بتلایا جا رہا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ ارشاد فرمایا کہ یاد کرو اس خاص نعمت کو جب کہ تمہاری طرف ایک قوم نے برے ارادے سے ہاتھ آگے بڑھایا تھا تو میں نے اس قوم کے ہاتھ کو روک لیا. تو واقعہ یہ ہوا کہ ایک مرتبہ ایک آدمی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اپنی قوم سے یہ کہا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ مار دوں گا. اسی ارادے سے وہ کہتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب چلا گیا. جب وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر تشریف فرما تھے اور آپ کی ایک جانب تلوار بھی رکھی ہوئی تھی. تو وہ شخص تلوار کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تلوار کیا آپ کی ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں یہ تلوار میری ہے. تو فوراً اس نے تلوار کو اپنے ہاتھ میں لے لی اور اس کے بعد یہ کہنے لگا کہ اب بتلائیے کہ کیا آپ مجھ سے ڈرتے ہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ میں تجھ سے ڈرنے والا نہیں. تو وہ شخص کہنے لگتا ہے کہ میرے ہاتھ میں تلوار ہے پھر بھی آپ نہیں ڈر رہے ہیں، اب بتلائیے کہ پھر ڈریں گے یا نہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا کہ میں تجھ سے ڈرنے والا نہیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ میں تو صرف اللہ سے ڈرنے والا ہوں اور اللہ سبحانہ و تعالی ہمیشہ میری حفاظت فرماتا رہتا ہے. جب وہ شخص یہ الفاظ سنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مقدسات اور آپ کے عزم و حوصلے کو اور آپ کا اللہ پر جو بھروسہ تھا، اس طریقے کے جو الفاظ اور اس طریقے کا جو کام دیکھا تو فوراً اس نے تلوار کو چھوڑ دیا اور وہاں پر واپس ہوتے ہوئے چلا گیا. تو ناظرین، اس سے ہمیں یہ معلوم ہو رہا ہے کہ اللہ کی نعمت ہم کو اس پر غور و فکر کرتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر بجا لانا چاہیے اور ہر کام اللہ پر بھروسہ رکھتے ہوئے کرنا چاہیے. تو آئیے ناظرین، اور معلومات حاصل کرنے کے لیے سنتے ہیں سورہ مائدہ کی تلاوت اور اس کا ترجمہ. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت
الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ کے اس احسان کو یاد کرو جو اس نے ابھی حال میں تم پر کیا ہے، جبکہ ایک گروہ نے تم پر دستدرازی کا ارادہ کر لیا تھا مگر اللہ نے ان کے ہاتھ تم پر اٹھنے سے روک دیے۔ اللہ سے ڈر کر کام کرتے رہو۔ ایمان رکھنے والوں کو اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ 12 نَقِيبًا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل۔ اور اللہ نے بنی اسرائیل سے عہد لیا اور فرمایا کہ ہم نے ان میں 12 سردار مقرر کیے۔ پھر اللہ نے ان سے کہا کہ دیکھو میں تمہارے ساتھ ہوں اگر تم نماز پڑھتے رہو اور زکوٰۃ دیتے رہو اور میرے پیغمبروں پر ایمان لاؤ اور ان کی مدد کرو اور اللہ کو اچھے طور پر قرض دو تو میں تم سے تمہارے گناہ دور کر دوں گا اور تم کو جنت کے ایسے باغوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی۔ پھر تم میں سے جس کسی نے اس کے بعد کفر کیا تو وہ بے شک سیدھے راستے سے بھٹک گیا۔ تلاوت اور اس کے ترجمے کا سلسلہ اور بھی جاری رہے گا۔ ہم لوٹ کر آتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔
में अल्लाह सुब्हानहु व तआला अहले किताब से ये इरशाद फरमा रहा है कि ए अहले किताब, तुम्हारे पास अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम आए हैं और तुमको ऐसी ऐसी चीज़ें बताते रहे जिनको तुम छुपाया करते थे अपनी किताबों में। और इसी तरीके से अल्लाह सुब्हानहु व तआला ये इरशाद फरमाता है कि क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, यानी बेशक आया तुम्हारे पास अल्लाह की जानिब से एक नूर और एक रोशन किताब। तो नाज़रीन, इस आयत में यह बतलाया जा रहा है कि अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फरमाबरदारी करेंगे और इनके बताए हुए तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे तो यकीनन तुम सिराते मुस्तकीम पर गामज़न रहेंगे। तो आइए नाज़रीन, और मालूमात हासिल करने के लिए चलते हैं सूरह माइदा की आज की बाकी आयतों की तिलावत और उसके तर्जमे की तरफ। فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين। तो उन लोगों के अहद तोड़ देने की वजह से हमने उन पर लानत की और उनके दिलों को सख्त कर दिया। वो खुदा की किताब में कलमात को उनकी असली जगह से बदल देते हैं और जो नसीहत उनको की गई थी उसका एक बड़ा हिस्सा उन्होंने भुला दिया। और ऐ पैगंबर, तुम अब भी उनकी किसी न किसी खयानत पर इत्तला पाते रहते हो, मगर इनमें बहुत थोड़े हैं जो ऐसा नहीं करते। तो तुम उनके कसूर माफ़ कर दो और उनसे दरगुजर करो। बेशक अल्लाह एहसान करने वालों को दोस्त रखता है। ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون। और जो लोग अपने को नसारा कहते हैं, हमने उनसे भी अहद व पैमान लिया था, मगर जो नसीहत उनको की गई थी उसका एक बड़ा हिस्सा उन्होंने भी भुला दिया। बस हमने उनके दरमियान क़यामत तक के लिए दुश्मनी और कीना डाल दिया, और जो कुछ वो करते रहे हैं अल्लाह अनक़रीब उसको आगाह करेगा।
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين اے اہل کتاب، تمہارے پاس ہمارے پیغمبر آ گئے ہیں کہ تم کتاب الہی میں سے جو کچھ چھپاتے تھے وہ اس میں سے بہت کچھ تمہیں صاف صاف بتا دیتے ہیں اور تمہارے بہت سے قصور معاف کر دیتے ہیں۔ بے شک تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نور اور روشن کتاب آ چکی ہے۔ يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم۔ جو لوگ اللہ کی رضا کے طلبگار ہوتے ہیں ان کو اللہ اس کتاب کے ذریعے سلامتی کے راستے دکھاتا ہے اور اپنے حکم سے ان کو کفر کی تاریکیوں سے نکال کر ایمان کی روشنی میں لاتا ہے اور ان کو سیدھے راستے پر چلاتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم تمام کو اس کی نعمتوں پر شکر بجا لانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ کل انشاءاللہ دوبارہ اسی وقت سورہ مائدہ کی تلاوت اور اس کے ترجمے کے ساتھ حاضر رہیں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اور ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔